आफ्ताब सिद्दीकी साहब, बहरीन की जो इंडियाज़ एक्सपोर्ट्स टू बहरीन 2017-18 में, ये फरवरी 2018 तक के, ये तकरीबन 500 मिलियन यूएस डॉलर की इंडिया की एक्सपोर्ट है। इंडिया की जो इंपोर्ट है बहरीन से वो तकरीबन 376 यूएस मिलियन डॉलर्स, यानी जो टोटल ट्रेड वॉल्यूम है वो 875 बिलियन डॉलर बहरीन का। इसी तरह से यूएस एम्बेसी की जो है वो अप्रैल 2008 से मार्च 2009 तक 44.5 यूएस बिलियन डॉलर्स, और 2007 से 2008 तकरीबन 29 बिलियन डॉलर्स, यानी बड़ी है हर साल जो ट्रेड वॉल्यूम है इंडिया का और मुत्तहिदा अरब अमारात का। तो एक ऐसे वक्त में जब सबसे ज़्यादा और कोई खड़ा होना हो, कम से कम इस्लामिक और मुस्लिम वर्ल्ड को तो खड़ा होना चाहिए था, ऐसे वक्त में अगर ये हमारे साथ नहीं खड़े हो रहे तो फिर इससे ज़्यादा और मुश्किल वक्त क्या हो सकता है कश्मीरियों पे या पाकिस्तान के लिए, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो फॉरेन फ्रंट पे जो चैलेंज है वो कश्मीर है। ना पाकिस्तान के साथ खड़े हुए, ना कश्मीरियों के साथ खड़े हुए। जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और एक ये कि अफसोसनाक बात है कि हमारी ओआईसी ने उस तरह रिएक्ट नहीं किया जिस तरह ओआईसी को करना चाहिए था। स्पेशली हमारे यूएई और बहरीन ने जो इस वक्त रिसेंटली इन्हें अवार्ड से नवाजा है, तो ये हम पाकिस्तानीज़ के लिए एक खासी तकलीफ़ दह चीज़ है, क्योंकि हमने हमेशा से, चाहे वो फ़लस्तीन का मसला हो, सीरिया का मसला हो, इराक़ हो, लीबिया हो, पाकिस्तान ने अपने आप को एक ज़िम्मेदार मुल्क साबित करते हुए इन तमाम मसाइल पे हमेशा इन ममालिक का हमने साथ दिया है। और सबसे पहले तो मैं ये इसकी भी मज़म्मत करना चाहूँगा मोदी के ने जो ये हरकत की है 5 अगस्त को, जो इन्होंने अपना आइन तब्दील कर दिया और हमारे फ़लस्तीन के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, 80 लाख की आबादी जो है, दुनिया की तारीख़ में कभी ऐसा नहीं हुआ कि 21 दिन तक कर्फ्यू लगा हो, वो हर तरह से बेयार व मददगार हो गए हों। मगर आज जो प्राइम मिनिस्टर की स्पीच थी वो बड़ी मोटिवेशनल स्पीच थी। मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि राना अफजल साहब के साथ कि ये प्राइम मिनिस्टर ने मैसेज दिया है ना सिर्फ इंडिया को बल्कि पाकिस्तानीज़ को कि हम हर तरह से कश्मीर के साथ खड़े हैं, और दरअसल आज़ादी कश्मीर ही तकमील पाकिस्तान है। और जो हमारा सफारती महाज पे जो हमें कामयाबी कह सकते हैं कि यूएनओ ने पहली दफ़ा 1965 के बाद वहाँ पे एक इजलास हुआ, टर्की हमारे साथ है, चाइना ने इसमें बड़ा अपना रोल प्ले किया है, और हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब का भी बड़ा पॉजिटिव रोल है। और प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा है कि मैं खुद सिफारतकारी भी करूंगा, मैं तमाम कंट्रीज से बातचीत भी करूंगा, और एक्सपोज किया है इंडिया को, जो इंडिया की आइडियोलॉजी है, आरएसएस की जो आइडियोलॉजी है उसको एक्सपोज किया है, मोदी को एक्सपोज किया है। और ये हम सब समझते हैं कि जो मोदी ने ये कार्ड खेला है, इसके बाद ऑब्वियसली एक हेड ऑन पे आ चुके हैं, और अब ये रास्ता जो है कश्मीर की आज़ादी की तरफ जाएगा। हम सारे पाकिस्तानी कतई नज़र सियासी वाबस्तगियों के, हम इस मसले पे एक हैं, और अपनी हुकूमत पाकिस्तान के साथ और अपनी फ़ौज के साथ इस मामले पे हम सब सपोर्ट करेंगे कश्मीर को हर तरह से। और मैं जैसे प्राइम मिनिस्टर ने भी मीडिया का शुक्रिया अदा किया, एक पॉजिटिव रोल प्ले कर रही है हमारी मीडिया, और इंटरनेशनली भी हमें जो पजीराई हुई है, और एक ये इंटरनेशनलाइज एक ये चीज़ बन गई है कश्मीर की जो इससे पहले नहीं थी। जी सिद्दीकी साहब, जो कह रहा था मैं सालसी करवाऊंगा, उसके सामने बैठ के कह दिया कि भाई तुम्हारी सालसी की जरूरत नहीं, हम खुद ही मसला हल कर लेंगे। ये देखें अमीर के आज से पहले कभी भी इंडिया जो ना डायलॉग के लिए तैयार नहीं होता था, और हम उनसे हमेशा ये बात करते आए हैं कि डायलॉग से ही मसला हल होगा। अब जब हमने इसको सफारती महाज पे इतना ज़्यादा इस चीज़ को टेकअप किया है बड़े पॉजिटिवली, और डोनाल्ड ट्रंप ने भी इसकी सालिसी का ऑफ़र दी थी, और अब जब हमने प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अब हमारे आपसे डायलॉग नहीं होंगे, अब तो दो टोक बात होगी, तो ये अब इस वक्त डायलॉग की बात कर रहे हैं, बाहमी रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं, जिसको ये कभी भी नहीं मानते थे। तो एक तो ये मैं समझता हूँ कि ये अच्छी बड़ी बात है, मगर इनको आना पड़ेगा। जिस तरह ये इशू इंटरनेशनलाइज हो गया है, इसके बाद ये अब मुमकिन नहीं है कि भारत यहाँ से भाग सके, और इसको भारत को हमने एक्सपोज कर दिया है। ये फाशिस्ट हैं,
یہ ہٹلر کے نقش قدم پہ چلنا چاہتے ہیں. جس طرح انہوں نے کشمیر میں ظلم و زیادتیاں کی ہیں کہ پیلٹ گن سے استعمال کر رہے ہیں, کرفیو لگا ہوا ہے, ہر طرح سے ہمارے کشمیری بھائیوں کو بلیک آؤٹ میں رکھا ہوا ہے. تو اور جس طرح پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے کہ اب میں خود اس کا سفارتکار ہوں گا اس کشمیر کا, اور بڑے پازیٹیولی جو ہے. اور پھر ایک اور چیز کی بھی میں مذمت کرنا چاہوں گا کہ اور دنیا نے دیکھا کہ یہ RSS کی جو نظریے پہ یہ چل رہے ہیں, جس کے بعد ان کے ایک وزیر نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ ہم نیوکلیئر کو استعمال کرنے میں بھی دیر نہیں کریں گے. یہ اس سے ان کا نظریہ بھی پتہ چلتا ہے, یہ سیکولرزم کو ختم کرنے پہ ہیں, اور یہ صرف بھارت میں مسلمانوں کو آئسولیٹ کر کے صرف ہندوؤں کی ہی حکومت کرنا چاہتے ہیں, جس کے لیے میرے خیال ہے ہیومن رائٹس بھی اس وقت آ چکے ہیں. ہیومن رائٹس کی طرف سے بھی کنڈیم ہو رہی ہیں بھارت کی پالیسیز کو بھی, اور UN میں بھی ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ 27 ستمبر کو جب پرائم منسٹر کی اسپیچ ہوگی تو وہ ایک بڑی زبردست اسپیچ بھی ہوگی جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اصل میں ہمیں جو ایک ایشو آیا ہے پچھلے 5 سالوں میں وہ یہ آیا, جیسے صدیقی صاحب نے کہا کہ فارن منسٹر جی آفتاب جب نواز شریف صاحب جا کے اسپیچ کیا کرتے تھے جب اقوام متحدہ میں جنرل اسمبلی کے اجلاس میں, تو آپ لوگ تحریک انصاف والے اس وقت تنقید کرتے تھے کہ نواز شریف کو تو بولنا نہیں آتا, نواز شریف پرچی پڑھتا ہے, اور نواز شریف نے کشمیر کی بات نہیں کی, بھارت کو کھری کھری نہیں سنائی, نواز شریف کی تو دوستی ہے بھارت سے. اب یہ اب عمران خان نے کو فرق دکھانا ہوگا کہ دیکھتے ہیں پھر خان صاحب کی اسپیچ کتنی مختلف ہوگی میاں صاحب کی اسپیچ سے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں امیر. ایک مہینہ رہتا ہے, اور انشاءاللہ 27 تاریخ کو آپ بھی پروگرام کر رہے ہوں گے. آپ دیکھیے گا کہ خان صاحب کی جو ڈائنامک لیڈرشپ ہے, جو انٹرنیشنلی ریکگنائز ہو چکی ہے, اور جو پچھلے 5 سال میں ہمارے ساتھ جو ایشو ہوا ہے پاکستان کے ساتھ کہ پچھلے 5 سالوں میں ہمارا فورن منسٹر نہیں تھا, اور ہم نے بہت اس حوالے سے جو آئسولیشن کا شکار ہو چکے تھے ہماری فورن پالیسی, اور جس کی وجہ سے آج ہم یہ بھگت رہے ہیں کہ ہمارے جو OIC کے ممبر ہیں مسلمان ممالک ہیں, گو کہ اب ان کے ساتھ ہم نے آج پرائم منسٹر نے بھی یہ کہا کہ جو لوگ آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں انشاءاللہ وہ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ انسانی مسئلہ ہے, اور کشمیر کو اس کی آزادی ملنے تک ہم اس کو سپورٹ کرتے رہیں گے. آفتاب صدیقی صاحب, یہ ایک بری خبر ہے آپ کے لیے, یعنی آپ کی حکومت کے لیے, اور چونکہ کشمیر کی بات ہو رہی تو میں اس کو کشمیر کے ساتھ ذرا لنک کر رہا ہوں. فضل الرحمان صاحب کا جو آزادی مارچ ہے وہ اکتوبر میں اسلام آباد میں داخل ہوگا, اور اسلام آباد کو وہ لاک ڈاؤن کر دیں گے, جیسے آپ نے بھی یاد ہوگا اکتوبر میں کرنا تھا 2017 اکتوبر میں, یا شاید 2017 اکتوبر میں اسلام آباد کو. تو مولانا صاحب بھی اب لاک ڈاؤن کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو یہ جو اس وقت سارا کشمیر کا ایشو چل رہا ہے, اگر مولانا صاحب آتے ہیں تو کشمیر تو پیچھے رہ جائے گا, پھر آپ کی حکومت تو مولانا صاحب کو سمیٹنے لگ جائے گی. دیکھیں امیر کہ مولانا صاحب 10 سال تک کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے. ابھی آپ دیکھیں کہ ایک اسٹیٹمنٹ ان کا نہیں ہے. اگر انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے کشمیر کے لیے نکلیں, اور اگر گورنمنٹ کے خلاف بھی آ رہے ہیں, جیسے ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ آئیے ہم آپ کو کنٹینر بھی دیتے ہیں, ہم آپ کو کھانا بھی دیں گے, ہم آپ کو پانی بھی دیں گے, آئیں ہمت تو کریں. ان کی تو ابھی جیسے رانا صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کی کنسنسس نہیں ہے, ہمیں تو 1 سال ہوا ہے. 70 سال سے جو آپ نے اس ملک کو تباہی کے دہانے پہ لے گئے, آپ کے پرسنل ریلیشن شپ تھے, آپ کے بزنس ریلیشن شپ ان کے ساتھ تھے. مودی آتے ہیں آپ پرسنل انفارمیشن کے اوپر آ رہے ہوتے ہیں, تو آپ نے تو فورن پالیسی تباہ برباد کر دی تھی, پاکستان کو آئسولیشن کا شکار کر دیا تھا. آپ تو اب جا کے پاکستان اٹھا ہے, اپنا آئسولیشن سے نکلا ہے, اور ساری دنیا کے سامنے اپنا کیس لڑ رہا ہے. اور الحمدللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقت میں یورپین یونین بھی, برطانیہ بھی, امریکہ بھی اس رائٹ پہ جو کشمیر کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. صدیقی صاحب ایسے یہ جو ایک لائٹر نوٹ پہ جو تانا دیتے ہیں آپ تحریک انصاف والے کہ جی یہ مودی دوست ہے نواز شریف کا, مودی دوست ہے, مودی کو دوست بنا لیا. دیکھیں دوست بنانا بھی یہ بھی کمال ہے نا, یہ ہر کسی کو فن تو نہیں آتا. تو خان صاحب بھی کوئی اچھے دوست بنا لیتے بھارت میں, اور ان کے ذریعے سے اپنا کام کروا لیتے ہیں. انویٹیشن پہ مودی جو ہے, مودی فاشسٹ انویٹیشن پہ آ رہا ہے.